ضلع بینظیر آباد کے شہر دوڑ کے قریب نہر میں 50 فٹ چوڑا شگاف پڑنے سے درگاہ سمیت درجنوں گھر اور وسیع زرعی رقبہ زیر آب آ گیا۔ دوڑ شہر کے قریب سدا واہ سے نکلنے والی نہر ڈج چینل میں درگاہ پیر کرم علی شاہ کے قریب 50 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا، جس سے درگاہ پیر کرم علی شاہ سمیت قریبی آبادی زیر آب آ گئی۔ کئی دیہات کو شہر سے ملانے والی سڑک پانی میں ڈوبنے سے زمینی رابطہ منقطع ہو گیا۔ متاثرہ لوگوں نے نہر میں شگاف کو محکمہ انواح کی لاپرواہی قرار دیتے ہوئے ایس ڈی او آبپاشی دوڑ اور ذمہ دار عملے کو معطل کر کے انکوائری کا مطالبہ کیا ہے۔